अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद अब्दुल वहाब शिराजी। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन, इस सिलसिले की अगर बाकी 70-75 वीडियोस हैं जो अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो उन तमाम वीडियोस के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिस पर क्लिक करके आप उन तमाम वीडियोस को देख सकते हैं। ख़ास तौर पर इब्तिदाई जो वीडियो हैं 1 नंबर से लेकर 20 नंबर तक, ये बहुत ही अहम और ज़रूरी वीडियो हैं, उनको लाजमी देखें। और यहाँ पर मैं एक और आपसे ये गुजारिश करूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन आपको नज़र आ रहा होगा। अगर वो बटन ऑन है, आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ नज़र आ रहा है, तो उस पर क्लिक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस नज़र आती रहें। आज की जो मेरी वीडियो है वो एक सवाल के जवाब में है। बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है और इस पर बड़ी बहस भी होती है, और वो सवाल ये है कि क्या कुरान की आयात और कुरान की सूरतों के मुवक्कल होते हैं या नहीं होते। बड़ा अहम सवाल है और आज की इस वीडियो में मैं इस सवाल के हवाले से 3-4 बातें आपसे करूँगा। सबसे पहली बात ये है कि देखें, कुरान मजीद अल्लाह ताला की किताब है जिसे अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के वास्ते से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल किया। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की इस किताब को अपनी उम्मत के सामने पेश किया, सहाबा कराम के सामने पेश किया कि ये अल्लाह की किताब है। और फिर यहाँ पर एक बड़ी अहम बात यह है कि आपने देखा होगा कि सूरतों की शुरू में हुरूफ़ मुक़त्तात लिखे होते हैं। हुरूफ़ मुक़त्तात बाद सूरतों की शुरू में हैं। उन हुरूफ़ को कहा जाता है कि जो अलग अलग पढ़े जाते हैं, जैसे अलिफ लाम मीम, अलिफ लाम रा, हा मीम वगैरह वगैरह। चंद सूरतों की शुरू में ये हुरूफ़ मुक़त्तात हैं। अब ये हुरूफ़ मुक़त्तात जो है, इनका माना मालूम नहीं है। चुनाचे मुफस्सिरीन जब या मुतरज्जिमीन जो होते हैं जब तर्जुमा करते हैं तो वो यहाँ पर अल्लाहु आलमु बिमुरादी लिख देते हैं कि इसका माना अल्लाह ही जानता है, हमें नहीं पता। हो सकता है अल्लाह ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनका माना बताया हो या ना बताया हो, हमें इस बारे में नहीं मालूम। हमें बस इतना मालूम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को इन हुरूफ़ मुक़त्तात का माना नहीं बताया। तो अर्ज़ करने का मकसद ये है, मैं आपको ये बात समझाना चाहता हूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी नबूवत और रिसालत की ज़िम्मेदारी को पूरी तरह अदा करते हुए पूरा का पूरा दीन अपनी उम्मत तक पहुँचाया। कोई चीज़ आपने छुपाई नहीं, और जो चीज़ अल्लाह ने आपको दी वो आपने उम्मत के सामने उस दीन को पेश किया। अब जहाँ तक ताल्लुक़ है इस बात का कि क्या कुरान की आयात और कुरान की सूरतों के मुवक्किल होते हैं या नहीं होते, फिर उनके जो चिल्ले आ गए हैं तरह तरह के, पत्नी ये चिल्ला करें और पत्नी उसको रात को इशा के बाद पत्नी या तरताइल या परताइल, पत्नी अजीब व गरीब किस्म के, पत्नी कहाँ से इस किस्म के नाम। चंद एक नाम तो वो हैं जो फ़रिश्तों के नाम हैं, जैसे जिब्राईल, इसराफील, मिकाईल वगैरह। और उसके अलावा पत्नी अजीब व गरीब किस्म के नाम जो हैं, जो शयातीन, अब शैतान इब्लीस जो है उसका भी नाम इसी तरह का मिलता जुलता नाम है। इस तरह की और पत्नी के जिन्नों और शैतानों के नाम हैं, तो वो उनका विरद करवाया जाता है। बहरहाल मैं अर्ज़ ये कर रहा था कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरा दीन, पूरा कुरान उम्मत के सामने उस तरह पेश किया जिस तरह अल्लाह ने आपको दिया। अगर सूरतों के कोई मुवक्किल होते, जैसा कि बाज़ आमिलीन कहते हैं, और ये आमिलीन नहीं होते, ये जादूगर होते हैं, कि सूरतों के मुवक्किल हैं जी, सूरह इखलास का मुवक्किल है, सूरह मुज़म्मल का मुवक्किल है, जिन का मुवक्किल है, फिर कहा जाता है सूरह यासीन का मुवक्किल ऐसा जिस तरह शेर होता है, शेर की शक्ल का मुवक्किल है, फिर उनको काबू करने के चिल्ले वगैरह। अगर ये बात दुरुस्त होती तो लाजमन हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को भी बताते। आपने अपनी उम्मत को ये तो बताया कि सूरह यासीन कुरान पाक का दिल है। अगर सूरह यासीन का मुवक्किल होता या शेर की शक्ल का होता या किसी भी होता या उसको काबू करने को कोई चिल्ला होता तो आप ज़रूर ये भी बताते। आपने अपनी उम्मत को ये तो बताया कि सूरह यासीन की तिलावत करना 10 कुरान पाक की तिलावत के बराबर सवाब मिलता है। सूरह इखलास 3 मरतबा पढ़ने से 1 कुरान पाक के बराबर सवाब मिलता है। तो अगर इन सूरतों की कोई मुवक्किल होते तो आप ज़रूर बताते कि फ़लाँ सूरत का मुवक्किल है, उसको काबू करने का ये तरीका है, उसका ये वजीफ़ा है। अब देखें, जो सवाल मैंने उठाया था, बल्कि मुझसे पूछा गया था और जिस पर बहस होती है, उस सवाल का जवाब यहाँ पर ख़त्म हो गया। लेकिन मैं इस बात को थोड़ी सी मज़ीद वजाहत के साथ आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। अब देखिए, बाज़ आमिलीन ऐसे भी हैं जो इस बात की तावील यूँ करते हैं, जो अपने आप को यानी यूँ कह ले कि वो कुरान और सुन्नत के पाबंद कहते हैं, तो वो भी इस गलत नज़रिए को, इस मन गढ़ंत नज़रिए को कुरान और सुन्नत साबित करने के लिए वो कहते हैं जी मुवक्किल से मुराद फ़रिश्ते हैं। वो कहते हैं जी मुवक्किल फ़रिश्तों को कहा जाता है।
تو یہ فرشتے جو ہیں وہ جو مدد کرتے ہیں انسانوں کی، مثال دیتے ہیں جنگ بدر کی، مثال دیتے ہیں کسی اور کی، تو کہتے ہیں وہ جو فرشتے آئے تھے ان کو موکل کہا جاتا ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھائی فرشتوں کو موکل کہنے کی ضرورت کیا ہے؟ فرشتوں کو آپ فرشتہ کہیں۔ اگر آپ کہتے ہیں کہ موکل سے مراد فرشتے ہیں تو پھر ان کو فرشتہ ہی کہیں، موکل کہنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟ آپ یوں کہیں کہ سورہ یاسین کا بھی ایک فرشتہ ہوتا ہے، سورہ اخلاص کا بھی ایک فرشتہ ہوتا ہے، آپ یوں کہیں، ٹھیک ہے نا؟ اگر یہ بات، پہلے تو بات یہ ہے کہ میں نے آپ کو بتا دی، اس طرح کوئی بات نہیں ہے۔ بالفرض اگر آپ نے اس کے بنانا ہی ہیں تو پھر آپ موکل کیوں کہتے ہوں؟ آپ ان کو فرشتہ کہیں۔ موکل کیا چیز ہوتی ہے؟ موکل ہے، موکل ہے، کیا ہے معنی، کیا ہے مطلب، کیا ہے اس کا؟ ٹھیک ہے جی۔ ہمارے ہاں اردو میں تو یہ عدالتی زبان میں موکل کا لفظ بولا جاتا ہے اس شخص پر کہ جیسے میں عدالت میں اپنا کوئی کیس لڑ رہا ہوں تو میں ایک وکیل کرتا ہوں تو وہ میرا وکیل ہے، میں اس کا موکل ہوں۔ تو کیا یہ کوئی اس قسم کا معنی ہے کہ وہ موکل ہے اور ہم اس کے وکیل ہیں؟ کیا مطلب؟ تو یہ ساری من گڑت اور فضول قسم کی باتیں ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کوئی تعلیم نہیں دی کہ صورتوں کے موکل ہوتے ہیں، ان کے قابو کرنے کے یہ چلے ہوتے ہیں اور اس طرح قابو کیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ ساری من گڑت باتیں ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ جو کہتے ہیں کہ موکل سے مراد فرشتے ہیں، تو بھائی یہ اس سے بھی بڑی خطرناک بات ہے، کیونکہ لوگ موکلوں کو قابو کرنے کی باتیں کرتے ہیں، موکلوں کو قابو کرنے کے چلے بتاتے ہیں۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر موکل سے مراد فرشتے ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم یوں کہیں کہ فرشتہ قابو کرنے کا چلا، فرشتہ قابو کرنے کا جو ہے وہ طریقہ، تو پھر اس کا مطلب یہ بن، یہ تو اس سے بھی بڑی خطرناک بات بن جاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تیسری بات یہ ہے کہ دیکھیں اس میں تھوڑی سی، یعنی آپ سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا یار کچھ نہ کچھ تو حقیقت ہوگی نا، آخر اتنی بحث جو ہوتی ہے، اتنے لوگ جو باتیں کرتے ہیں، تو وہ میں بتاتا ہوں آپ کو کچھ نہ کچھ حقیقت ہے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ بعض اس قسم کے چلے ہوتے ہیں جو لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں، بلکہ شیطانوں نے بتائے ہوئے ہیں، اور ان شیطانوں کے بتائے ہوئے طریقوں پر لوگ کرتے ہیں، اور ان میں کچھ جو ہے وہ اس کو کیا کہتے ہیں، اس کا تڑکا جو کہہ لیں، کچھ آیات کے ذریعے، کچھ صورتوں کے ذریعے لگا کر اس کے اوپر رنگ اس طرح کا کیا جاتا ہے کہ شاید کوئی اسلامی چلہ ہے، کوئی اسلامی وہ ہے، ہوتا اس میں وہ سارا شیطانی کام ہے۔ 12 چلے ہوتے ہیں، ان چلوں کو جب کوئی آدمی کرتا ہے تو پہلے تو اکثر وہ لوگ پاگل ہی ہو جاتے ہیں، ان کی نارمل حالت میں نہیں رہتے، وہ مینٹل ہو جاتے ہیں بالکل معاشرے کے اندر۔ اور بالفرض اگر کوئی ٹھیک بھی بچ جائے تو ہوتا یہ ہے کہ ان کے پاس ان چلوں کے نتیجے میں کوئی شیطان وغیرہ حاضر ہوتا ہے، جن وغیرہ آ کر حاضر ہوتا ہے، اور پھر وہ جن کے ساتھ ان کی ایک دوستی ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، اس سے لے کے کرنے کی وجہ سے وہ بندہ یہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں نے جن قابو کر لیا، حقیقت میں جن اس کو قابو کر لیتا ہے، جن کو اس نے جن کو نہیں قابو کیا ہوتا، جن اس کو قابو کر لیتا ہے۔ اب وہ بندہ اس سے کہتا ہے کہ فلاں کام کرنا ہے، فلاں کام کرنا ہے، مختلف کام کرواتا ہے، وہ ظاہر اس کے ساتھ دوستی ہو جاتی ہے، تو وہ کہتا ہے ذرا ٹھیک ہے میں فلاں کام کرتا ہوں، آپ ذرا ایک کپ اپنا پیشاب کر اس کو پیو، ذرا آج تم جو ہے نا 4 چمچی اپنا پخانہ کھاؤ تو پھر میں یہ کام کروں گا۔ تو حقیقت میں جن اس کو قابو کر لیتا ہے اور ساری زندگی کے لیے وہ جن کے قابو میں چلا جاتا ہے، اور پھر یہ الٹے کام کرتا ہے، گندگی کھاتا ہے، گندے کام کرتا ہے، اپنی ماں بہن کے ساتھ نعوذ باللہ زنا کرتا ہے، شیطان وہ اس سے کرواتا ہے، اور پھر جو ہے دین کی توہین کرواتا ہے، اور اس کے نتیجے میں اس کے کچھ کام کرتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ شاید میں نے جن قابو کیا۔ تو یہ اصل میں کہانی ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ چوتھی بات اور آخری بات ان لوگوں کے لیے کہ جو اپنے آپ کو عالم دین کہتے ہیں، جنہوں نے 8-10 سال مدرسے میں لگائے ہیں، ان سے میرا سوال ہے کہ آپ نے 8-10 سال مدرسے میں پڑھا، آپ نے وہاں پر ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں صفحات کہہ لیں، آپ نے کلمات اور باتیں، ابواب اور فصلیں پڑھی، ٹھیک ہے، آپ نے فقہ پڑھی، آپ نے قرآن پڑھا، آپ نے حدیث پڑھی، تفسیر پڑھی، منطق پڑھی، فلسفہ پڑھا، ادب پڑھا، صرف نحو پڑھی، بڑے علوم آپ نے پڑھے۔ آپ نے ان 8 سالوں میں 2 سے 3 مرتبہ پورا قرآن مجید ترجمے اور تفسیر کے ساتھ پڑھا۔ آپ نے ان 8-10 سالوں میں بہت ساری حدیث کی کتابیں پڑھی، سیاہ ستہ پڑھی، پھر اس سیاہ ستہ کے اندر آپ نے قرآن کی تفسیر کو پڑھا، سورہ فاتحہ کی باب، سورہ بقرہ کا باب، ان صورتوں کے فضائل، ان صورتوں کے شان نزول، ان صورتوں کے تفسیری اقوال، احادیث کی روشنی میں آپ نے بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد وغیرہ ان کتابوں کے اندر آپ نے پڑھے، ٹھیک ہے۔ کہیں پر آپ نے ان 2-3 دفعہ جو آپ نے قرآن پورا تفسیر کے ساتھ ترجمے کے ساتھ پڑھا، اور حدیث کی کتابوں میں جب آپ نے صورتوں کے فضائل اور شان نزول اور تفسیری اقوال پڑھے، کہیں پر آپ کو ایک قول بھی اس قسم کا ملا، کہیں پڑھا آپ نے کسی صحابی نے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہو سورہ یاسین کا موکل شعر کی شکل کا ہوتا ہے، فلاں چیز کا موکل فلاں صورت کا موکل ہوتا ہے؟
جب یہ چیز آپ نے 8-10 سال جو ہمارا ایک بہترین ہمارے اکابرین کا تیار کیا ہوا دینی نصاب ہے جسے درس نظامی کہا جاتا ہے، جس میں پورے دین کو اگر احاطہ نہیں ہے تو کم از کم دین کے ہر شعبے اور ہر باب کو ٹچ ضرور کیا گیا ہے، تو کہیں پر آپ نے یہ چیز پڑھی؟ آپ جب نہیں پڑھی تو آپ کہاں سے ان من گھڑت چیزوں، آپ کا پھر 8 سال لگانے کا فائدہ کیا ہے؟ آپ کا یہ 10 سال پڑھنے کا فائدہ کیا ہے کہ یہ 10 سال پڑھنے کے بعد بھی آپ انہی باتوں پر یقین کرتے ہیں کہ جو آپ کے ان 10 سالوں میں کہیں آپ نے پڑھی ہی نہیں ہے؟ پھر آپ کے 10 سال پڑھنے کا فائدہ کیا وہ 8-10 سالوں میں تھوڑی باتیں آپ نے پڑھی ہیں کہ آپ انہی پر یقین کریں، اس کے علاوہ من گھڑت باتوں پہ آپ یقین نہ کریں؟ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ عوام پر اتنا افسوس نہیں ہوتا. چلے عوام تو ظاہر بات ہے عوام ہے، اس نے علماء کے پیچھے چلنا ہوتا ہے، اس نے مولویوں کے پیچھے، اس نے اپنی امام مسجد کے پیچھے چلنا ہوتا ہے. تو اگر یہ جاہل قسم کے، اجڑ قسم کے، من گھڑت قسم کے مولوی ہی ان کاموں میں پڑ جائیں گے اور اتنا نہیں سوچیں گے کہ 10 سال جو میں نے مدرسے میں لگائے ہیں وہاں پر جو چیز میں نے دیکھی نہیں ہے، نہ کسی کتاب میں پڑھی نہ سنی، آج وہ اس چیز کا تصور میں کس طرح اپنے ذہن میں بٹھا کر اس پر ایمان لے آتا ہوں اور اس پر یقین کر لیتا ہوں اور پھر آگے لوگوں کو بھی اس گمراہی کی لائن پہ چڑھاتا ہوں، تو یہ کیسے؟ اس لیے تھوڑا سا غور کریں، تھوڑا سا فکر کریں، سوچیں، عقل کو لڑائیں، تھوڑا سا کوئی آنکھیں کھولیں. اللہ نے آنکھیں دی ہیں، اللہ نے کان دی ہیں، اللہ نے دماغ دیا ہے، ذرا سوچ کر اس بات پر غور و فکر کیا کریں. امید ہے کہ جو بات میں آپ کو سمجھانا چاہتا تھا وہ سمجھ آ گئی ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.